بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں اسد اللہ خان وزیر آپ کو اردو پوائنٹ میں خوش آمدید کرتا ہوں. حاضرین, اس وقت میں لاہور کے ایک ایونٹ میں موجود ہوں جسے پنجاب یونیورسٹی کے طالب علموں نے ارینج کیا ہے, اور اس ایونٹ کو گرینڈ نائٹ کا نام دیا ہے. اس ایونٹ میں نہ صرف باقی یونیورسٹیز کے طالب علم موجود ہیں بلکہ سیاسی شخصیات بھی یہاں پر تشریف فرما ہیں, جن میں عثمان کاکڑ صاحب سینیٹر جو ہیں وہ بھی تشریف فرما ہیں, اور دیگر سیاسی شخصیات بھی یہاں پر موجود ہیں. ان کا مین مقصد یہی ہے کہ جو یہاں پر پشتونوں کو جن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ مسائل لوگوں تک پہنچائے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اردو پوائنٹ نے ہمیشہ مظلوموں کا ساتھ دیا ہے, اور انشاءاللہ جب بھی حق کی بات ہوگی ہم ایوان بالا تک پہنچائیں گے. جہاں پر بھی ظلم ہوگا وہ ہم برس اقتدار تک پہنچائیں گے. تو آج ہم یہاں پر جو طالب علم ہیں ان سے بھی ہم بات کریں گے کہ ان کو کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس وقت میرے ساتھ مزمل موجود ہیں جو کہ ایک سوشل ایکٹیوسٹ اور ایک چیئرمین بھی رہ چکے ہیں پنجاب یونیورسٹی کے پشتون سوسائٹی کے. تو آپ مزمل مجھے یہ بتائیے گا, خاص طور پر پشتونوں کو لاہور میں کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ تھینک یو, بہت بہت شکریہ مجھے یہ موقع دینے کا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ ہمیں شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے پورے لاہور میں. سب یہاں پہ مثلا یہ لوگ پتہ نہیں ہمیں کوئی الگ ہی مخلوق سمجھتے ہیں. جہاں پہ بھی ہم لوگ جاتے ہیں یا تو مذاق اڑایا جاتا ہے, خاص کر کے جو ہماری زبان کی وجہ سے, یا پھر پولیس والے جہاں پہ پکڑ لیتے پھر ہمیں تھانے لے جاتے سی این اے سی وغیرہ چیک کر کے. تو ہم اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے ہیں. ہم لوگ یہاں پہ کافی ڈسٹرب ہے لاہور میں. یہاں کے جو ایک تعصب پایا جاتا ہے ہمارے لیے, پتہ نہیں پشتونوں کے لیے کیوں یہ تعصب پایا جاتا ہے خاص کر کے لاہور میں. ہمیں کبھی افغانی کہہ کر بلاتے کہ آپ افغانستان سے آئے ہوئے, کبھی دہشت گرد سمجھا جاتا ہے. آپ کو اسٹوڈنٹس بلاتے ہیں یا کوئی اور لوگ بلاتے ہیں؟ کون ہے یہ, کون آپ کی سر بلاتے ہیں؟ کس لحاظ سے آپ کے رواں میں افغانی بلایا جاتا ہے فلاں فلاں؟ یہاں پہ ہمیں آ کے پولیس افغانی بلاتے. اب لاہور کے عام عوام میں یہ بات پھیل رہی ہے. اب رکشے والے, جب ہم رکشے والے کے ساتھ بیٹھتے ہیں وہ ہماری اس طرح اگر مذاق اڑائے تو ہم جو ہے ہم ٹارچر ہو جاتے ہیں ان باتوں سے. ہم کس کس کا سامنا کریں گے؟ ہماری زندگی ہمارے لیے یہاں پہ بہت سخت ہوتی جا رہی ہے, جس وجہ سے ہم لوگ اب تنگ آ گئے ان چیزوں سے. اب ہم لوگ لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا جا رہا ہے. ان وجوہات کے بنا پہ آج پشتون کا جو ایک تحریک چل رہا ہے, اب اگر پورے پشتون جہاں سے بھی ہو, چاہے انہوں نے منظور کو دیکھا ہو چاہے نہ دیکھا ہو, چاہے وہ بلوچستان کے پشتون ہو, پاٹا کے ہو, کراچی کے ہو یا لاہور کے, وہ سارے ہیں جس پہ متفق ہیں کہ منظور پشتون ہمارا ہی لیڈر ہے, کیونکہ اس کے جو ڈیمانڈز ہیں وہ ہم سب کے لیے. ہم ایک غلاموں کی طرح رہ رہے ہیں پنجاب. یہاں پہ ہم اس کو صرف کر رہے ہیں اسپیسیفائی پنجاب لاہور کو. تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ حکومت نے یا دوسرے جو یہاں پہ پشتون نیشنلسٹ پارٹیز ہیں یہاں پر کافی ہے, اور جو انہوں نے آپ لوگوں کے لیے کتنا کام کیا ہے, آپ کی آواز کو ایوانوں تک کتنا پہنچایا ہے؟ حکومت میں ایک دو سینیٹرز نے یہ ایوانوں میں پہنچائے ہوئے کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ ایک تعصبانہ رویہ پنجاب کے صوبے میں اختیار کیا جا رہا ہے, مگر باقیوں نے اتنا کچھ بھی نہیں کیا. کیونکہ ہم لوگ یہ جو ضلالت میں کہہ رہا ہوں اس بات کو, ہم لوگ تنگ آ چکے. یہ جو ہم لوگ برداشت کر رہے ہیں, ہماری بات سننے والا کوئی نہیں یہاں پہ. ہم تھانے میں اگر جاتے ہیں ہم کسی ایم پی اے کسی ایم این اے سے بات کرتے, اب تو ہمارے ایم پی ایم این اے بھی تنگ آ گئے. یہ چیزیں یہ مسلسل چلتی رہی ہے, اور اب ہم لوگ مزید یہ چیزیں ہم برداشت نہیں کر سکتے. ہماری جو برداشت کی ایک حد وہ اب ختم ہو گئی. اور لاہور میں خاص کر ہمیں اپنے لاہوری بھائیوں سے یہی شکایت ہے کہ جو پڑھے لکھا ایک طبقہ ہے, کم از کم وہ ان چیزوں پہ تو سوچ لیں. کیا ہم اس ملک کے شہری نہیں ہیں؟ کیوں ہمیں شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے ہر جگہ؟ کیوں ہمیں ایسی چیزوں پہ مجبور کرتا ہے جس سے اس ملک کو نقصان ہو؟ کیوں ہمارے حقوق ہمیں نہیں ملتے؟ ہم ایجوکیشن کے لیے یہاں پہ آئے ہو, ہمارے صوبوں میں حالات ٹھیک نہیں, ہم ہیلتھ کے لیے یہاں پہ آتے, مگر پھر بھی اگر یہی رویہ ہو ہم اپنے علاقوں میں لاہور کے لیے کیا پیغام لے جائیں گے؟
بہت شکریہ مزمل صاحب. اس وقت میرے ساتھ ایک اور دوست بھی موجود ہے. آپ مجھے بتائیے گا آپ نے کیا دیکھا ہے لاہور میں، کیا واقعی پشتونوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ظاہر سی بات ہے مسائل کا سامنا تو کرنا پڑ رہا ہے ہمیں. مطلب جب ہم لاہور پہ یہاں آئے تھے پڑھنے کے لیے، ہم ایک سوچ کے ساتھ آئے تھے کہ وہاں پہ ڈیبیٹ کا ماحول ہوگا، وہاں پر ہمیں قبول کیا جائے گا، کیونکہ یہ جہاں پہ جتنے بھی پشتون طلبہ یہاں پہ پڑھ رہے ہیں وہ انہی وہاں پہ جو برا حالات ہے، وہاں پہ جو سول وار ہے، انہی حالات سے باغ کر کے یہاں پہ آئے. لیکن بدقسمتی سے ہمیں لاہور میں بھی کچھ ایسی حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جس میں اگر میں کہوں کہ کبھی کبھار ہمیں ایسا فیل ہوتا ہے کہ وی آر اسٹل ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو دس سوسائٹی، کیونکہ ہمارا جو پشتون ہونا ہی ہمارے لیے ہمارا گناہ بن گیا ہے، ہمارا جو فیس ہے وہی ہمارے لیے گناہ بن گیا ہے. باقی تو ہم نے جو چیز چینج کرنا تھا اس سوسائٹی کے ساتھ وہ تو ہم نے کر دیا ہے، اس میں پینٹ پہننا تھا، اس میں جو بھی تھا، لیکن ہم اپنا فیس چینج تو نہیں کر سکتے، ہم اپنا وہ ایکسپریشن چینج تو نہیں کر سکتے. مطلب ہم کسی ناکے پہ جاتے ہیں ہمارے فیس کو دیکھ ہی ہمیں وہ پکڑا جائے کہ ابھی پٹھان ہو، ابھی یہ ہو، پکڑ لیتے ہیں کوئی بھی، وہ اس طرح کی انویسٹیگیشن کرتے ہیں جیسے کوئی ہم بہت بڑے کرمنلز ہیں، جیسے ہم نے کوئی بڑے کرائمس کیے، جیسے ہم کوئی قاتلز ہیں. تو اس طرح کے رویہ تو ہمارے ساتھ جب سے ہم آئے ہمارے ساتھ بالکل روا رکھا جا رہا ہے. تو یہ ریسل پروفائلنگ ہوگی جو پشتونوں کی یہاں پہ ہو رہی، ہم نے کافی دفعہ اس کے خلاف آواز بھی. حل کیا ہے؟ دیکھو حل یہ ہے کہ ہم اگر ایک دوسرے کو شک کی نگاہ سے دیکھیں گے تو ہم کبھی بھی حل کی طرف نہیں جائیں گے. ہم اگر ایک قوم بننا چاہتے ہیں تو جو آپ نے ترقی کی وہ آ کے میرے ساتھ شیئر کرو، جو میں نے کی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. بجائے اس کے آپ کے جو لیڈران ہیں یا اپنے جو علاقے کے ہیں جو ہمارے ریپرزنٹیٹیو ہیں ان سے آپ کی کیا امید ہے اور کیا مطالبہ ہے؟ مطالبہ یہ ہے کہ ایک جو کلچرل ہارمونی ہے، جو پیسفل کو ایگزسٹنس ہے، اگر ان کے لیے مل کے کوئی کام کرے تو میرے خیال میں یہ بہت اچھا ہوگا. کوئی ایسے ایونٹ کرانا بہت لازمی ہے یہاں پہ بھی، جہاں پہ پشتونوں کا جو ریئل امیج ہے وہ دکھایا جائے، جو ہمارے کلچرز ہے اس کو پروموٹ کیا جائے، چونکہ پاکستان ایک کلچرلی ایک ڈیوائڈ کنٹری ہے. تو اس کے لیے یہ لازمی ہے کہ ہم جو مختلف کلچرز کے لوگ ہیں، مختلف زبان بولنے والے لوگ ہیں، ان کو ایکول ریپرزنٹیشن دی جائے، ان کی جو کلچرز ہیں، ان کی جو وہ جو پازیٹیو چیزیں ہیں وہ سامنے لایا جائے. تو میرے خیال میں ہم یہی حل ہے اور ہم بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. بہت شکریہ. اس وقت میرے ساتھ موجود ہے سینیٹر عثمان خان کاکڑ صاحب. انٹلیکچوئل بندے ہیں، ہمیشہ جب بھی پشتونوں کی بات آئی ہے آپ آگے ہیں سب سے اور لیڈ کرتے پشتونوں کو. آج ہمارے ساتھ لاہور میں موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے اور جو لاہور میں پشتونوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے وہ بھی ہم ان کو بتائیں گے. اور ان سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ شاید یہ جو بڑے ایوانوں میں اس بات کو ہائی لائٹ کریں گے. عثمان صاحب بہت شکریہ. سب سے پہلا جو آج کل ہاٹ ٹاپک چل رہا ہے پی ٹی ایم پشتون تحفظ موومنٹ کے حوالے سے، پشتون تحفظ موومنٹ کو پی کے میپ سے بڑا جوڑا جا رہا ہے، تو واقعی پی کے میپ جو ہے پشتون تحفظ موومنٹ کے پیچھے؟ بات یہ سارے پشتون جو ہیں پی کے میپ سے جوڑا ہوا ہے. تو ہر ایک پشتون کا ہم احترام کرتے ہیں. جو بھی فرد، جو بھی تنظیم ہو، آرگنائزیشن ہو، پارٹی ہو، جو پشتونوں کی تحفظ چاہتے ہیں، جو پشتونوں کی وعدہ چاہتے ہیں، پشتون کے خزانوں پہ، اس کے ریسورسز پہ اس کا اختیار چاہتے ہیں، اور پشتون کی غربت کو ختم کرنا چاہتے ہیں، پشتون وطن کی پسماندگی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، پاٹوا کے آئی ڈی پیز کو اپنے گھروں تک لے جانا چاہتے ہیں، اور پشتونخوا وطن میں دہشت گردی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، یہ پاٹک وغیرہ چین ختم کرنا چاہتے ہیں. ہم ہر اس کا احترام کرتے ہیں، اور اس بندے کا، اور اس تنظیم کا، اور اس آرگنائزیشن کا، اور اس پارٹی کا. تو لہٰذا پشتون تحفظ موومنٹ بھی یہ چاہتی ہیں کہ جو بھی آئیں اس کو ویلکم کہیں، جو بھی مسائل ہو، چاہے وہ مظلومیت کا ہو، وہاں پر گھر اجاڑ دیے گئے ہیں ہمارے پاٹا کے ساتھیوں کے، ہمارے عوام کے، ہماری قوم کے جو ہیں وہاں پر تعلیم سے معروم رکھا ان کے بچوں کو، جو اسکول کو ڈسٹرائی کیا ان لوگوں نے جو ہے، پھر یہاں پر پنجاب سندھ میں مزدوری کے لیے بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں، نہیں جا سکتے ہیں بیچارے، شناختی کارڈ کاک نہیں دے رہے ہیں،
نہیں دے رہے ہیں اس کو جی بیچارے کو، نہ وہ سفر کر سکتے ہیں، نہ مزدوری کر سکتے ہیں، نہ کسی جگہ پہ ریڑھی چلا سکتے ہیں، تو پھر وہ لوگ کیا کریں گے؟ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہر لحاظ سے جو پشتون قوم کے جو جائز مطالبے ہیں وہ اسٹیٹ اور ریاست کے واقداروں کو مان لینا چاہیے۔ پی کے میں بھی نیشنلسٹ پارٹی میں آتی ہے اور اے این پی بھی نیشنلسٹ پارٹی میں آج کل بھی مانی جا رہی، 20 سال سے وہ سیاست کافی کر رہے ہیں، تو مجھے یہ بتائیے گا، اے این پی نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ پی ٹی ایم کے جلسے میں اے این پی کا کوئی لیڈر اور کارکن نہ جائے، اس کے اوپر پی کے میپ کا کیا سٹانس ہے؟ اور پشتونخوا ملیم پارٹی نے تو یہ کہا ہے کہ آپ جائیں، ابھی آپ اس کے قابرین سے پوچھ لیں کہ انہوں کی کیوں منع کی، کیا رائے کہ آپ وہ نیشنلسٹ سیاست کرتے ہیں تو اس طرح لوگوں کو روک رہے ہیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ڈر ہے کہ اگر ان کی جو اپنی پشتونوں میں بنی تھی وہ ختم ہو جائے گی، ان کی جو پاپولیرٹی وہ ختم ہو جائے گی؟ مسئلہ تو یہ، ہم تو یہ آپ کے اوپر بھی پی کے میپ بھی لگ رہا ہے کہ شاید ان دونوں کو ان پی ٹی ایم سے خطرہ ہے؟ نہیں، ہمیں تو پہلے غدار ہمیں صرف ہم یہ کہہ رہے تھے ہماری پارٹی والوں کو جی، اکابرین کو جی، اب اچھا ہے پی ٹی ایم غداروں میں جائیں اور بھی اس کا لشکر جو ہے مضبوط ہو گیا، ہاں غدار زیادہ ہو گئے ہیں۔ ہاں ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے قوم کی، اپنے عوام کی، پشتونوں کی وحدت چاہتے ہیں، اس کی برابری چاہتے ہیں اس ملک میں جائیں پنجابیوں کے ساتھ۔ اور یہ حق آئین میں لکھا ہوا ہے کہ سرائیکیوں کا برابری چاہتے ہیں، تو پارلیمنٹ کی بالادستی چاہتے ہیں، ہم اپنے وسائل پہ اپنے عوام کا اختیار چاہتے ہیں، پنجاب کے وسائل کا اختیار اس کے عوام کا ہو، سندھیوں کا سندھ وطن کا اختیار جو ہے اس کے وسائل سندھیوں کے لیے ہو، بلوچوں کے جو ہیں بلوچوں کے لیے ہو، پشتونخوا وطن کے جو وسائل ہیں اس میں جو بھی رہتے ہیں، چاہے پشتون ہو نان پشتون ہو، چاہے اقلیت ہو، ان سب کا برابر حق ہیں، مگر اختیار ان کا ہونا چاہیے پشتونخوا وطن کے وسائل پر خزانوں کے لیے۔ پشتو، بلوچی، سندھی، سرائکی، پنجابی زبانیں جو ہیں وہ آئین کا حصہ ہو، قومی زبانیں ان کو ڈکلیئر کرنا چاہیے، ریجنل زبانیں نہیں ہیں، علاقائی زبانیں نہیں ہیں، اردو صرف اور صرف رابطے کے لیے بہت بڑا مطالبہ کر دیا۔ اور اسی کے ساتھ یہ آپ نے جو بات کی ہے کہ ان کو قومی زبان کا درجہ حاصل ہونا چاہیے، تو کیا عثمان کاکڑ صاحب سینٹ میں یہ بات اٹھائے گا؟ عثمان نے تو میرے خیال میں 15-20 دفعہ اٹھائے ہیں، اور اس پہ ہم لوگوں نے جو ہے کمیٹی میں بھی کام کیا، بلکہ یہ آ گئے جو سینٹ میں جو ہیں، سینٹ نے بلکہ پاس کیا، وہاں پر قومی اسمبلی پاس نہیں کریں۔ یہاں پر ہمارا کام ہم لوگوں نے کیا ہے، یہاں پہ پی ٹی ایم کے جلسوں میں ایک نعرہ لگتا ہے اور کافی پی کے میں بھی سپورٹ کرتے ہیں، لڑو بر یو افغان، کچھ یہاں پر لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ نعرہ اس لیے لگتا ہے کہ جو پختون خواہ ہے وہ افغانستان کے ساتھ مرج ہونا چاہتے ہیں، تو اس کی تھوڑی سی وضاحت کیجئے گا، جو نان پشتون ہیں، جو پنجاب کے بھائی ہیں ہمارے، ان کے لیے وضاحت کیجئے کہ یہ جو نعرہ ہے لر او بر یو افغان، اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ جو ہے آپ پی ٹی ایم کے اکابرین سے پوچھ لیں، یہ این پی کا بھی نعرہ ہے اور پی ٹی ایم کا بھی ہے، ٹھیک ہے؟ میں عرض کر رہا ہوں آپ کو جی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں مداخلت نہ ہو، ہم یہ کہتے ہیں کہ پشتون افغان ایک قوم کا دو نام ہے، پشتون افغان پٹھان، یہ تین نام جو ہیں ایک ہی قوم ہے، تین نام ہیں اس کے۔ زیادہ تر الیگیشن آپ کے اوپر لگتی ہے کہ یہ جو پی کے میپ میں یہ افغانستان کے ساتھ اپنا تعلق جوڑنا چاہتے ہیں؟ ہاں ہاں، ہم افغانستان میں جو ہیں امن چاہتے ہیں، ہم افغانستان میں مداخلت کے خلاف ہیں 40 سال سے ہیں، اس میں کوئی شک بھی نہیں، آئندہ بھی رہیں گے، الگ ہونا نہیں چاہتے آپ، پاکستان سے الگ ہونا نہیں چاہتے تک وہ افغانستان میں آخری مداخلت کار بند نہ ہو، ہم تو یہ کہیں گے، ہم تو دہشت گردی کے خلاف ہیں، چاہے افغانستان میں ہوں، چاہے پاکستان میں ہوں، چاہے دوسری دنیا کے ممالک میں ہوں، سرے سے ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں، ہم یہ نہیں کہ بس کابل اور ننگرہار میں دہشت گردی ہو اور نور ساری دنیا میں امن ہو، ہاں ہم کہتے ہیں کہ ساری دنیا میں بس شمول افغانستان امن ہو، دہشت گردی نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، ایک اور تنقید پی کے میپ میں اور مولانا فضل الرحمان صاحب پہ یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ چاہتے کہ فاٹا کو کے پی کے میں ضم کیا جاتے یا فاٹا ریفارمز ہو جاتے، اور یہ تنقید آپ کے اوپر ہو رہی ہے کہ مین پرابلم رکاوٹ پی کے میپ ہے اور مولانا فضل الرحمان کی پارٹی ہے، اس میں کتنی آپ صداقت دیکھتے ہیں؟ جیسے بڑے تجزیہ کار بھی اس پر بات کرتے ہیں، آپ کو الزام ٹھہراتے ہیں کہ ہاں جی یہ اس کے ذمہ دار ہیں۔ اس میں آپ شک مت کریں، یہ 100% ٹھیک بات ہے،
رکاوٹ ہے؟ اگر ہمارے بس ہو تو زندگی بھر جو ہے وہ پاٹھا جو ہے صبر پشتوخوا نظام نہیں ہوگا۔ تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کیا چاہتے کیا ہیں؟ ہم ہماری دلیل ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ جب متحدہ ہندوستان تھا، جب یہاں پر انگریزی فرنگی سامراج کا راج تھا متحدہ ہندوستان پر، جس میں موجودہ خیبر پشتونخوا شامل، بلوچستان شامل، پنجاب شامل، سندھ شامل، اس کے رعایت ہم فرنگی سامراج کے، فاٹھا اس کے متحدہ ہندوستان کا نہ حصہ رہا نہ وہ فرنگی کا رعایا رہا، نمبر ون۔ لہذا فاٹھا نے اپنی ہمت سے جو ہے اپنے ایک خود مختاری ست رکھا تھا، پاکستان کے آئین بنانے والوں نے بھی وہی عزت دیا تھا ایک حد تک، 18ویں ترمیم میں بھی اس کو وہی عزت دیا گیا تھا ایک حد تک دیا تھا۔ تو اب مزید اس کو آگے آپ کا سٹانس ہمیں سمجھ نہیں آ رہا، آپ کیا کہتے ہیں کہ فاٹا کو الگ صوبہ بننا چاہیے، یا آپ یہ کہتے ہیں کہ ریفارمز ہو جائے اس میں جو ایف سی آر ہے اس میں امپلیمنٹیشن، مزید خود مختاری دے دو، منتخب کونسل دے دو، جرگہ دے دو، منتخب ایگزیکٹو دے دو، وہاں پر جو ہیں اس کا منتخب گورنر دے دو، اس کا اپنا تشخص دے دو، اس کا اپنا حصہ ہو وہاں پر مالیات میں جائیں، اس مالی این ایف سی وارڈ میں جائیں، اس کے ایف سی آر کے جو کالے قوانین ہیں اس کو ختم کر دو، اس کی جگہ دوسرے قوانین، ہاں ہاں جو وہاں پر وہ پاٹھا کے اپنے معروض کے مطابق اس کے جو ہزاروں سال سے اس کر رہا ہے اسی کے مطابق اس کو دے دوں، سب کچھ اختیارات دیں، اور پاٹھا کا اپنا ایک جوڈیشری کا نظام ہو۔ پنجاب یونیورسٹی میں حالیہ دو دن پہلے ایک واقعہ پیش آیا کہ ایک ٹیچر کو ٹرمینیٹ کیا گیا، آخر اس کے پیچھے وجوہات کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کیا چل رہا ہے کہ ٹیچرز کو، اساتذہ کو یونیورسٹی سے باہر نکالا جا رہا ہے، آخر وجوہات کیا ہے؟ اس پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں پنجابی یونیورسٹی کے ایک پروفیسر اسلام وزیر صاحب۔ سر بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے۔ مجھے سب سے پہلا سوال میں آپ سے یہی کروں گا کہ آخر کیا وجہ ہے، بیک گراؤنڈ کیا ہے اس کے پیچھے کہ ایک ٹیچر کو ٹرمینیٹ کیا جا رہا ہے، آخر وجوہات کیا ہے اس کے پیچھے؟ تھینک یو، سب سے پہلے میں آئی ایم ناٹ اے پروفیسر، دیٹس فائن، لیکچرر، ہاں آئی ٹیچ ہیئر، آئی ایم اے اسٹوڈنٹ، آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس، آئی ٹیچ ایز ویل۔ جو پروفیسر کو ٹرمینیٹ کیا گیا ہے ڈاکٹر عمار علی جان کو، عمار علی جان سے جب میری بات ہوئی، ہی واز ٹولڈ دیٹ ہی ہیز بین فائرڈ بیکاز آف ہز انوالومنٹ ان ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ آن دا کیمپس، اینڈ ان کے ایک فیس بک بھی پوسٹ بھی پڑھا تھا میں نے، جس میں انہوں نے یہ لکھا تھا کہ ہی ہیز بین انوالوڈ ود پی ٹی ایم، ود آؤٹ پے کام کر رہے تھے، کہ ہی واز انوالوڈ ود دی پشتون تحفظ موومنٹ، اور ہاں کہ ہی واز ورکنگ ود آؤٹ پے، یہ ایک الگ بات ہے، بٹ ہی کلیمڈ دیٹ ہی از ناٹ پیڈ یٹ بائی دی پنجاب یونیورسٹی، یہ بھی ایک اس کا پرسپیکٹیو آیا ہے۔ میری آج میری کسی سے بات ہوئی تھی، اینڈ آئی واز ٹولڈ دیٹ یونیورسٹی ہیز ڈینائڈ کہ وہ ایک امپلائی نہیں تھا، ایز فار ایز مائی انفارمیشن از کنسرنڈ، آئی بین ٹو ہز آفس اینڈ آئی نو سم آف دا اسٹوڈنٹس ہو ہیڈ بین انڈر ہز سپرویژن فار دی تھیسس، آئی ڈونٹ نو کہ واٹ آر دی ایکچوئل پوزیشن آف یونیورسٹی اینڈ دیٹ، کہ ان کو کیوں فائر کیا گیا، بٹ ایز فار ایز ڈاکٹر عمار علی جان میری جون سے بات ہوئی، ہی سیز دیٹ کہ ہی واز ویری ایکٹیولی یو نو آن دا کیمپس انوالو ود دی سوشل ایکٹیویٹیز اینڈ آل دیٹ آن دا کیمپس ود دی اسٹوڈنٹ اینڈ آل دیٹ۔ اچھا میں ایک یہاں پہ، چونکہ آپ اسٹوڈنٹس بھی اور پڑھا بھی رہے ہیں، تو جو یہاں پر پشتون اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ٹیچرز بڑا مینٹلی تھوڑا سا ڈسٹرب کرتے ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں جس سے ان کی دل آزاری بھی ہوتی ہے، کیا واقعی، کیونکہ یہ پشتون کی کافی شکایتیں ہمارے پاس آ رہی ہیں کہ اس طرح ہوتے ہیں کہ ٹیچرز ایسی بات چھیڑ دیتے ہیں جس سے ہماری دل آزاری ہوتی ہے، مختلف القابات سے ہمیں نوازا جاتا ہے، تو کیا واقعی ایز اے لیکچرر آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ واقعی اس میں کوئی صداقت ہے؟ میرے پاس بھی اسٹوڈنٹ آئے ہیں جنہوں نے اس بات کی ہے کہ سم آف دا ٹیچر ہیڈ بین ویری مچ بائسڈ ود دیم، لیکن ایسے ٹیچرس بھی ہے جو ہیڈ بین ویری گڈ ود دیم، جو ان کا بہت خیال بھی رکھتے ہیں،
I know a lot of teachers have been very good with the Pashtun students. But ہاں دیر آر ٹیچرس کے جن کے شکایات آئے ہیں فرام ڈفرنٹ اسٹوڈنٹس جو کہتے ہیں کہ ٹیچرز ہیڈ بین بائسڈ ود دیم ان کو کہتے ہیں کہ آپ لوگ جھگڑے کرنے کے لیے آتے ہو لڑائی کرنے کے لیے آتے ہیں میں یہ کہتا ہوں کہ جو ٹسل پچھلی دفعہ چلے ہے اسلامی جمعیت طلبا اور پشتون طلبا کے بیچ ان میں دیر ہیو بین لوڈ آف اسٹوڈنٹ آئی مین بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو اس میں بالکل انوالو بھی نہیں تھے ہاں میں یہ نہیں کہتا کہ تمام جو اسٹوڈنٹ تھے انہوں نے لڑائی نہیں کی دے ہیو بین اسٹوڈنٹس ہوئر انوالوڈ ان لڑائی ایز ویل لیکن ہاں پانچ انگلیاں برابر نہیں ہوتی لیکن برشنگ انڈر دا کارپیٹ آل آف دیم ود دیٹ پرٹیکولر وے از ویری ان بائسڈ ان اے کلاس واٹ آئی ٹرائی ٹو ڈو از وین یو آر اے ٹیچر آپ کے لیے سب ایک ہے یو ہیو ٹو ٹریٹ اسٹوڈنٹ ریگارڈ لیس آف دیئر بیک گراؤنڈ ایتھنک بیک گراؤنڈ سوشل بیک گراؤنڈ اکنامک بیک گراؤنڈ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ یو ہیو ٹو ایڈجسٹ ایوری ون اینڈ یو ہیو ٹو انکریج دا انڈیپینڈنٹ تھنکنگ یو ہیو ٹو انکریج دیٹ اکیڈیمک ڈسکورس اینڈ ڈیکورم بی پریویلڈ ان دا کلاس واٹ از دا سولوشن میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایک ٹیچر کی سب سے بڑی اور بہت امپورٹنٹ رسپانسبلٹی یہ ہے کہ وہ پریچ کرے پیس کو اور تارو ایجوکیشن کو ایک انڈیپینڈنٹ مائنڈ کو وہ پریکٹس کروائے اسٹوڈنٹ سے اینڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ ان ٹیچر سے ہی اسی ہی انوائرمنٹ سے یہی اسٹوڈنٹ سیکھتے ہیں اف سم ون از فائنڈنگ اے ٹیچر اف سم ون از فائنڈنگ اندر فیلو بینگ اگریسو ٹو ہیم اور بینگ بائس ٹوورڈز ہیم بیکاز آف ہز بیک گراؤنڈ اور بیکاز آف ہز بلانگنگ تو وہ تو ہی ول بی آف کورس ہیونگ یو نو دیٹ ریئیکشن ٹو دیٹ ایز ویل تو پیس پہ ویل کرنے کے لیے وی نیڈ ٹو ٹریٹ ایوری اسٹوڈنٹ ایوری ون آن دا کیمپس کمنگ فرام اینی کائنڈ آف بیک گراؤنڈ انیکول بیسس یہ ایک پبلک سیکٹر یونیورسٹی ہے اس پہ ہر ایک اسٹوڈنٹ کا حق ہے یہ پاکستان کے اسٹیٹ کے ٹیکسس جو منی ریوینیو جنریشن ہے اسے یہ یونیورسٹی چلتی ہے اس پہ ہر ایک کا حق ہے جو بھی پاکستان کا سٹیزن ہے وہ جہاں سے بھی آیا ہے اس پہ اس کا اتنا اکول حق ہے اس کا شیئر ہے اس کا اس یونیورسٹی پہ اینڈ فار آن دیٹ بیہاف یو نو ایز فار دی ڈیمانڈ آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اینڈ دی پاکستان ایز اے اسٹیٹ ایز اکول سٹیزن شپ سب کو برابری کے حصے پہ ٹریٹ کر دینا چاہیے ہمارے ساتھ موجود تھے اسلام وزیر صاحب بڑی خوبصورت باتیں کی کہ ہمیں سب کو اکولی ٹریٹ کرنا چاہیے چاہے پنجابی ہے بلوچی ہے پشتون ہے سندھی ہے سب کو ہمیں اکول رائے دینے چاہیے اور ہم نے جو پشتون اسٹوڈنٹس ہیں ان سے بھی ہم نے بات کی اور ان کے مسائل کو آپ کے سامنے پیش کیا اگلے پروگرام تک اسد اللہ خان وزیر کو اردو پوائنٹ سے دیجیے گا اجازت اللہ حافظ ناصر